پیروں کے آپ پیر ہیں، یا غوث المدد پیروں کے آپ پیر ہیں، یا غوث المدد پیروں کے آپ پیر ہیں، یا غوث المدد پیروں کے آپ پیر ہیں، یا غوث پیروں کے آپ پیر ہے، یا صفا کے میر ہے، یا البدد اہلِ صفا کے میر ہے، یا البدد پیروں کے آپ پیر ہے، یا البدد پیروں کے آپ پیر ہے، پیر ہے یا غوث المدد پیروں کے آپ پیر ہے، یا غوث المدد رنج و عالم قصیر ہے، یا عزیز و اسیر ہے، یا غوث المدد عزیز و اسیر ہے، یا غوث المدد تیروں کے آپ ہے، یا غوث المدد ہم کیسے جی علم کے تیر ہے، یا المدد ہے علم کے تیر ہے، یا المدد تیروں کے آپ پیر ہے، یا صدقہ رسول پاک کا جھولی میں ڈال دے، سبحان اللہ، یا صدقہ ما زہر بطول کا جھولی قادری فقیر ہے، یا غوث المدد قادری فقیر ہے، یا غوث المدد پیروں کے آپ پیر ہے، یا غوث المدد پیروں کے آپ پیر ہے، دل کی
زبان سے دل کی سنائے اختر دل کی زبان سے یہ بہت نیر ہے یا غوث البدر کہتے یہ بہت نیر